رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہترین دوست کے متعلق سوال ہوا، سب سے بہتر دوست کون ہے؟ آپ نے فرمایا، جب تم خدا کو یاد کرو تو تمہاری مدد کرنے والا، اور جب تم خدا کو بھول جاؤ تو تمہیں اس کی یاد دلانے والا۔ ایک دوسرے مقام پر آپ نے فرمایا، جب بھی پروردگار عالم کسی بندے کی بھلائی چاہتا ہے اس کے لیے ایک اچھا وزیر مقرر فرما دیتا ہے، اگر وہ بھولا ہو تو یہ وزیر اسے یاد دلاتا ہے، اور اگر اسے یاد ہو تو اس سے تعاون کرتا ہے۔